السلام علیکم ٹو آل کسٹمرز. موسٹ اویٹڈ اینڈ موسٹ ڈیمانڈنگ آئٹم سفینہ ڈیجیٹل پرنٹڈ لون کلیکشن والیوم 12 12 والیوم الحمدللہ بلک کوانٹٹی کے اندر ہمارے پاس ارائیوڈ ہو چکا ہے. بہت زیادہ ڈیمانڈ آ رہی تھی سفینہ کی ڈیجیٹل پرنٹڈ لون شرٹ وتھ ڈیجیٹل پرنٹڈ لون دوپٹہ. سیم شرٹ ٹراؤزر کا یہ اسٹاک ہے, مطلب اس میں ٹراؤزر اور شرٹ یہ سیم پرنٹ کے اوپر ہوگی, ڈیجیٹل پرنٹ کے اوپر, اور دوپٹہ جو ہے اس کا آل اوور کا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بلک کوانٹٹی کے اندر ہمارے پاس سفینہ کا یہ اسٹاک ارائیوڈ ہو چکا ہے. ایک پیس کا آپ کو اوور ویو دیتے ہیں. کپڑا جو ہے اس کا کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے. جن کسٹمرز کے پاس بھی ہمارا یہ اسٹاک گیا ہے انہوں نے بے حد پسند کیا اس کو اور بہت زیادہ تعریف کی ہے. فیبریکیشن جو ہے پہلے سے بہت عمدہ ہے. دیدہ زیب ڈیزائننگ ہے, ڈیزائننگ آپ چیک کر سکتے ہیں. فلورل پرنٹ ہیں سارے کے سارے اور بہت ہی عمدہ اور نفیس قسم کا یہ فیبرک اس بار انہوں نے یوز کیا ہے. سفینہ کی آپ اسٹیمپ چیک کر سکتے ہیں, سفینہ بائی A1 ٹیکسٹائل سائٹ کراچی. یہ اس کا ٹراؤزر آ گیا, یہ اس کی شرٹ آ گئی, سیم شرٹ اینڈ ٹراؤزر ہے. کتنا خوبصورت کلرز اور جو ہے اس کا پرنٹ آپ دیکھ سکتے ہیں, خوبصورت کلر کمبینیشن کے ساتھ کنٹراسٹ دوپٹہ اور سیم دوپٹے کا انہوں نے والیوم دیا ہے. یہ اس کا وائل کا دوپٹہ آ گیا, سفینہ بائی A1 ٹیکسٹائل کی اسٹیمپ دیکھ سکتے ہیں دوپٹے کے اوپر بھی. اس کی میں بیک پیکنگ آپ کو چیک کرواتا چلوں. یہ اس کی بیک پیکنگ ہے, انلے کارڈ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا. 12 پیس کا یہ سیٹ ہوگا کسٹمرز. جن کسٹمرز کے آرڈر ہوں اپنا آرڈر فاسٹ بک کروائیے گا. اللہ حافظ.